الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وفي الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال خذوا أني مناسككم خذوا أني مناسككم. محترم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حج کے احکام مسائل اس سیریز میں آپ تمام کا تہ دل سے استقبال کرتا ہوں. آج کا جو ہمارا موضوع ہے، کیا حج کے احرام کو عمرے میں تبدیل کیا جا سکتا ہے؟ اس سلسلے میں علماء کرام کے دو قول مروی ہیں، دو قول علماء کرام کے کتب فقہ میں ذکر کیے گئے ہیں احکام مسائل کی کتابوں میں. پہلا قول امام احمد رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر علماء نے کہا کہ ہاں ایسا کوئی کر سکتا ہے، حج کے احرام کو جو ہے عمرے کے احرام کو حج کے احرام کو جو ہے عمرے میں تبدیل کر سکتا ہے، لیکن بعض علماء نے جو ہے اس سے منع کیا ہے. لیکن زیادہ صحیح قول ان لوگوں کا ہے جنہوں نے کہا کہ ہاں کیا جا سکتا ہے. اس سلسلے میں کچھ روایتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے مروی ہیں. قبل اس کے کہ میں ان کا ذکر کروں، افراد، حج افراد جو صرف حج کا احرام باندھتا ہے، مفرد جس کو کہتے ہیں، اسی طرح قران کرنے والا حج قران جو اکٹھے جو ہے عمرہ اور حج کا جو ہے احرام باندھتا ہے، اگر کوئی افراد کرنے والا اسی طرح قران کرنے والا جو اپنے ساتھ جو ہے جانور نہیں لایا تھا، تو حج تمتع میں جو ہے اس کو تبدیل کر سکتا ہے. اس کی اجازت علماء نے جو ہے دی، جیسا کہ صحابہ کرام نے کیا تھا حجۃ الوداع کے موقع پر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابہ کرام کو جو جن کے پاس حدی کا جانور نہیں تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ان کو حج افراد کرنے کا حکم دیا تھا، اور بعض صحابہ جو اپنے ساتھ جانور نہیں لائے تھے تمتع کرنے کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا. اسی طرح حج قران کرنے والا وہ شخص، وہ حاجی جو اپنے ساتھ جانور لایا ہے، تو وہ ایسا نہیں کر سکتا. اسی طرح عمرے کا احرام باندھنے والا حج کے عمرے کے ساتھ جو ہے وہ عمرے کو تبدیل نہیں کر سکتا حج کو. اس سلسلے میں دو روایتیں ہیں، ایک عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اجعلوا اہلالکم عمرۃ الا من قلد الحدیۃ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم اپنے احرام کو جو ہیں عمرہ بنا لو، الا یہ کہ جو اپنے ساتھ حدی کا جانور لایا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منع کیا. اسی طرح جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت مروی ہیں، کہتے ہیں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر حجۃ الوداع کا جو واقعہ آپ نے نقل کیا تفصیل سے، حدیث جابر مشہور ہیں، طویل روایت جس میں مکمل حج کا طریقہ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا ہے، مشہور روایت جس کی کافی شرح جو ہے علماء کرام نے کی ہیں. فرماتے ہیں کہ ہم اللہ قدیم نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ونحن نقول لبیک بالحج فعمرنا النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان نجعلها عمرہ. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب ہم حج کے لیے آئے تو ہم یہ کہہ رہے تھے لبیک بالحج، ہم حج کا جو ہے احرام باندھ رہے تھے، لبیک کہہ رہے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا کہ ہم اس کو جو ہے عمرہ بنا لیں. تو یہاں سے اس روایت سے بھی جو ہے اس بات کی وضاحت ہو جاتی ہے جو مسئلہ ہمارا جس کا میں نے تفصیل سے ذکر کیا ہے. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں جو مسائل ہم نے سنی ہیں، جس طرح سنے ہیں، اسی طرح عمل کی توفیق عطا فرمائے، خلاف سنت طریقوں سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ حج مبرور ہمیں نصیب فرمائے، اللہ ہمارے اعمال کو قبول فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیراً.